बहुत जल्द आपका नसीब बदलने वाला है। आपको वो मिलने वाला है जिसके मिलने की तड़प ने आपकी मुस्कुराहट छीन ली थी। बहुत जल्द आपको खुशियाँ मिलने वाली हैं। क्या पता आपको इस सब्र का सिला बहुत बेहतरीन तरीके से अता कर दिया जाए। मुकर्ररा वक़्त पर जो आप माँगते-माँगते थकते जा रहे थे, हिम्मत हार रहे थे, अल्लाह सुब्हान व तआला ने आपके लिए अब मोजिज़ात का इंतज़ाम करना हो। अल्लाह सुब्हान व तआला पर आपने यकीन रखना है, अपनी मांगी हुई दुआओं पर आपने यकीन रखना है। जहां इतना मांगा है वहां एक बार फिर यकीन से मांग लीजिए कि आंखों से निकलने वाले हर एक आंसू को अल्लाह सुब्हान व तआला ने अपनी बारगाह में कबूल कर लेना है। अल्लाह सुब्हान व तआला ने अब बहुत जल्द आपके लिए खुशियों का इंतजाम कर देना है। आपके लिए अब बहुत जल्द आसानियां हो जाएंगी। आपकी आंखों से निकलने वाले आंसुओं ने आपकी फरियाद की है। आपकी मांगी हुई दुआओं पर अब कुन फरमा दिया जाएगा। ये गम खुशियों में बदलने वाले हैं, ये अंधेरे रोशनियों में बदलने वाले हैं। ये नामुमकिन मुमकिन होने वाला है। जो ला हासिल था अब हासिल होने वाला है। बस आपने तवक्कुल यकीन रखना है अल्लाह सुब्हान व तआला पर, क्योंकि अल्लाह सुब्हान व तआला आसमानों और ज़मीन को तमाम तर तब्दीलियों के बावजूद अल्लाह सुब्हान व तआला खूबसूरती से संभाले हुए हैं। जो तूफान और आंधियों को बिजली की कड़कड़ाहट के बावजूद आसमान और जमीन को खूबसूरती के साथ लेकर चल रहे हैं, तो अल्लाह सुब्हान व तआला कैसे आपकी जिंदगी को मुश्किलात में डाल सकते हैं। अल्लाह सुब्हान व तआला कुल जहां कुल कायनात के मालिक हैं। दुआओं से तकदीर के रुख मोड़ दिए जाते हैं। आप खाली हाथ कभी नहीं लौटाए जाते। आपको आपकी तड़प का सिला दिया जाता है। जो आपने इतना अरसा मांगा है आपको बेहतरीन कर कर अता किया जाएगा। आपकी मुश्किलात आसान हो जाएंगी, आपकी मंजिलें आसान हो जाएंगी। अल्लाह सुब्हान व तआला ने आपके हक में बेहतरीन इंतजामात किए हुए हैं। ये मुश्किलात महज सिर्फ चंद घड़ियों की मेहमान हैं। अल्लाह सुब्हान व तआला ने बहुत जल्द आपके लिए अब आसानियों के इंतजामात किए हुए हैं। बेहतरीन वक्त पर आपको वो सब कुछ अता कर दिया जाएगा जिसकी शिद्दत ने आपको यहाँ तक ला खड़ा किया है। जब हालात आपके बिल्कुल बस में ना हो तो आपने सिर्फ और सिर्फ तवक्कुल रखना है अल्लाह पाक पर, क्योंकि अल्लाह पाक ही आपके लिए आसानियां करने वाले हैं। आपके लिए जो बंद दरवाजे हैं उनको खोलने वाले हैं। अपने मामलात को अल्लाह सुब्हान व तआला के सपुर्द कर दिया करें। हो सकता है अल्लाह सुब्हान व तआला के कुन कहने का वक्त अब बहुत करीब हो और आपके सारे गम खुशियों में बदलने वाले हों। जो रास्ते आपको दिखाई ना देते हो वो असबाब भी आपके लिए बना दिए जाएं। अल्लाह सुब्हान व तआला मान जाएं और फिर मौजे भी दिखा दिए जाएं। बस नामुमकिनात लम्हों में भी आपने दुआ मांगते रहना है, क्योंकि अल्लाह सुब्हान व तआला कभी खाली हाथ वापस नहीं लौटाते। जब तकलीफें हद से बढ़ने लग जाएं तो जान लीजिएगा कि अल्लाह सुब्हान व तआला की मदद का वक्त बहुत करीब है। जब सहने की हिम्मत बिल्कुल खत्म हो जाए तो जान लीजिएगा अब इनाम मिलने का वक्त बहुत करीब है। जब मुश्किलात हर तरफ से आपको घेर ले तो आपने ये सोच लेना है कि अब आपको आसानियों की तरफ लेकर जाने का वक्त बहुत करीब है। और अल्लाह सुब्हान व तआला तो बेशक कुन फरमाने वाले हैं ना, मौजिज़ात करने वाले हैं। अल्लाह सुब्हान व तआला एक दिन फिर आप पर ऐसे मेहरबान होंगे कि ये दिल मुस्कुराने लगेगा और आप शुक्राने सजदा अदा करेंगे, क्योंकि आपने जो मांगा था वो आपके नसीब में लिख दिया गया है। आपका नसीब अब बदलने वाला है। आपने बस हिम्मत रखनी है। आखिरी सफर तक आपने तवक्कुल रखना है अल्लाह पाक पर। मंजिल बहुत करीब होगी। उनके मौजाद बस होने ही वाले हैं। अल्लाह सुब्हान व तआला से आपने जो मांगा है वो अब आपको बेहतरीन करके अता किया जाएगा। आपके लिए अब बहुत जल्द आसानियां होने वाली हैं। आपके लिए अब वो सारे बंद दरवाजे खोल दिए जाएंगे जो आपने इतनी मुश्किल से वक्त गुजारा था। अल्लाह पाक ने अब आपके लिए खुफिया मौजिज़ात का इंतजाम किया हुआ है और अल्लाह सुब्हान व तआला ने बेहतरीन वसीले बनाकर आपकी जिंदगी
زندگی میں معجزات عطا کر دینے ہیں، آپ کی دعائیں قبول ہو جانی ہیں، آپ کے لیے آسانیاں ہو جانی ہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جب چاہتے ہیں تو کن فرما دیتے ہیں اور دعائیں قبول ہو جاتی ہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جب چاہتے ہیں تو آسانیوں کے انتظامات ہو جاتے ہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جب چاہتے ہیں تو دن رات میں اور رات دن میں بدل جاتا ہے نا۔ تو کیسے آپ نے سوچ لیا کہ آپ نے جہاں اتنا مانگا ہے، اگر آپ پھر مانگیں گے تو دعا قبول نہیں ہوگی؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ یقیناً آپ کی دعاؤں کو قبول کرنے والے ہیں، بس آپ نے توکل، یقین، صبر کے ساتھ اپنی دعاؤں کے سلسلے کو جاری رکھنا ہے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے مدد مانگتے رہنا ہے۔ یقیناً اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی مدد اب بہت قریب ہے اور آپ کی مشکلات اب آسان ہونے والی ہیں، آپ کی دعائیں اب قبول ہونے والی ہیں، آپ کے لیے اب آسانیاں ہونے والی ہیں، آپ کے لیے وہ بند دروازے اب کھول دیے جائیں گے جن پر آپ نے اتنے عرصے سے دستک دے رہے تھے، اور آپ کے لیے اب کن فرما دیا جائے گا، آپ کی دعائیں قبول ہو جائیں گی اور آپ کے لیے اب آسانیوں کے انتظامات کیے جائیں گے۔ اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو یقین ہے کہ جب آپ نے اس بار مانگنا ہے تو یقیناً آپ کی دعا نے قبول ہو جانا ہے، آپ کے لیے آسانیاں ہو جانی ہیں انشاءاللہ۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم، ویلکم ٹو اندر ڈے، ویلکم ٹو اندر ویڈیو۔ کیسے ہیں جی آپ سب لوگ؟ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ خوش رکھیں اور بہت بہت زیادہ کامیاب ہوں، آمین ثم آمین۔ تو میری پیاریو، آج بہت ہی پیاری سی جو دو میریکل سٹوریز ہیں وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گی۔ پہلی میریکل سٹوری جو ہے وہ ہے میریکل آف صلاۃ الحاجات، اور سیکنڈ میریکل سٹوری جو ہے وہ ہے میریکل آف یا ودود۔ تو بے شک اللہ سبحانہ و تعالیٰ دعاؤں کو قبول کر دینے پر، معجزات کر دینے پر قادر ہیں۔ آپ لوگ بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے مدد مانگتے رہا کریں، ہمت نہ ہارا کریں، اللہ پاک ہے نا وہ سب سنبھال لیں گے۔ تو میری پیاریو، جیسے کہ میں ہمیشہ اپنی ویڈیو کو شروع کرنے سے پہلے کہتی ہوں کہ میں کوئی عالمہ نہیں ہوں، کوئی اسکالر نہیں ہوں، کوئی ڈاکٹر نہیں ہوں، ایک عام سی انسان ہوں، گنہگار ہوں، خطا کار ہوں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو راضی کرنے کی کوشش کر رہی ہوں۔ آپ بھی دعا کیجئے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھ سے، آپ سے اور ہم سب سے راضی ہو جائیں، آمین ثم آمین۔ تو میری پیاریو، آج کا جو کوسچن آف دی ڈے ہے وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گی، اور یہ میری پیاری بہن لکھتی ہیں، السلام علیکم قرت آپی، آپ کیسی ہیں؟ میرا آپ سے یہ کوسچن ہے، ہم بلا وجہ اداس رہنے لگ جاتے ہیں، ایون کہ آپی کوئی بات بھی نہیں ہوتی، مایوسی کی طرف چلے جاتے ہیں، ہمیں سمجھ نہیں آ رہی ہوتی کہ اس وقت میں ہمیں کیا کرنا چاہیے، جبکہ ایسا کچھ نہیں بھی ہو رہا ہوتا، لیکن آپی کچھ چیزیں اگر تاخیر لے رہی ہوتی ہیں تو بھی ہمارا دل بہت زیادہ بے چین ہوتا ہے، ہمیں اس وقت میں کیا کرنا چاہیے؟ پلیز مجھے جواب دیجیے گا، کیونکہ میں ان سب چیزوں کو فیس کر رہی ہوں، مجھے آپ کے جواب کا انتظار رہے گا۔ وعلیکم السلام میری پیاری بہن، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، اللہ پاک کی ایمان میں رہیں، آمین ثم آمین۔ دیکھیے میری پیاری بہن، جب ہم اداس ہوتے ہیں تو بہت زیادہ چانس ہوتا ہے کہ شیطان کی جو باتیں ہیں وہ ہم پر آ جائیں اور مایوسی کی طرف ہم چلے جاتے ہیں۔ ہم خود کو ہر صورت اس مایوسی سے بچانے کے لیے جتنی بھی بڑی اداسی ہو اپنے اللہ پاک کو بتائیں گے نا، تو یقین کریے اللہ پاک کی مدد بھی آئے گی اور اللہ پاک آپ کے لیے آسانیاں بھی کریں گے، آپ کی دعاؤں کو بھی قبول کریں گے۔ اپنے اور اللہ پاک کے درمیان مایوسی کو کبھی نہ آنے دیجیے، ورنہ پھر بہت مشکل ہو جاتی ہے۔ تو پتہ ہے کہ پھر انسان جب اس اداسی کی طرف چلا جاتا ہے اور اس اداسی کے سفر میں چلا جاتا ہے تو اسے واپس لوٹنے میں کتنی مشکل ہو جاتی ہے۔ جب بھی آپ اداس ہونے لگے تو فوراً کچھ ایسا ڈھونڈنے کی کوشش کرنی چاہیے کہ جس سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے قربت مل سکتی ہے، پھر چاہے وہ قرآن کے الفاظ ہو، پھر چاہے وہ فوراً سے کوئی دینی لیکچر ہو، یا چھوٹا سا جو ہے کوئی کلپ ایسا آپ کے سامنے آ جائے جو آپ کو ہمت دے، کوئی ایسی ویڈیو ہو جو آپ کو ہمت دے، اللہ پاک کے قریب کرے، آپ قرآن پاک پڑھنے لگ جائیں، تسبیحات کرنے لگ جائیں، اللہ پاک کا ذکر کریں، استغفر اللہ پڑھنے لگ جائیں، قرآن پاک کو ترجمے کے ساتھ پڑھنے لگ جایا کریں، دعا کیا کریں، کیونکہ دیکھیے شیطان جو ہے وہ آپ کو ہر طریقے سے غافل کرنے کی کوشش کرتا ہے، پریشان کرتا ہے، آپ کو اپنی طرف لانا چاہتا ہے، مایوسی کی طرف لے کر جاتا ہے، اور جہاں انسان مایوسی میں گیا تو سمجھ لیجئے کہ پھر جو ہے نا اس کو بہت مشکلات ملتی ہے، بہت مشکل سفر ہو جاتا ہے اس کا، کیونکہ شیطان تو آلریڈی یہی چاہتا ہے کہ آپ مایوس رہیں، آپ پریشان رہیں، آپ اس کی باتوں میں آ جائیں۔ تو بس آپ نے اللہ پاک کے ساتھ اپنے تعلق کو مضبوط بنانا ہے، اور یہ جو آپ کا کنیکشن اللہ پاک کے ساتھ ہے نا، آپ نے اس کو بلڈ کرنا ہے، آپ نے اس کو محسوس کرنا ہے اپنی زندگی میں کہ سب سے بہترین تعلق میرا اللہ پاک کے ساتھ ہے، اور جب میں نے اللہ پاک سے مانگ لی ہے
या जो भी मैं अल्लाह ताला से मांग रही थी, तो मुझे क्या जरूरत है मायूस होने की, मैं बिला वजह परेशान हो रही हूँ। तो आई होप मेरी प्यारी बहन आपको इस क्वेश्चन का आंसर मिलने से हिम्मत मिलेगी और अब आप बिल्कुल परेशान नहीं होंगे। आप अल्लाह पाक से मदद मांगेंगे और इंशाल्लाह अल्लाह पाक जरूर जरूर आपके लिए जो है मिरेकल करेंगे, आपकी दुआ को कबूल करेंगे, आपके लिए सानिया करेंगे। और मेरी प्यारियों, आज की जो पहली मिरेकल स्टोरी है, मिरेकल ऑफ सलातुल हाजात, वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगी। ये मेरी प्यारी बहन लिखती हैं, अस्सलामु अलैकुम, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सब लोगों को बहुत बहुत सारी खुशियां दे, अपना करम फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। ऐसा है कि किरत की प्यारियों, मैं आप लोगों को अपनी मिरेकल स्टोरी बताना चाहती हूँ। बहुत बहुत शुक्र है कि अल्लाह ताला ने आज मुझे तौफीक दी है कि मैं अपनी मिरेकल स्टोरी आप लोगों को लिखकर भेज रही हूँ, ताकि मैं भी किसी के लिए वसीला बन सकूं। मैं आप लोगों को अपनी मिरेकल स्टोरी से हिम्मत देना चाहती हूँ कि जो आपके नसीब में है वो आपको मिलकर रहता है, लेकिन मीनवाइल आप लोगों को कोई ना कोई आजमाइशें जो है वो ऐसे आ जाती हैं जिससे आपको गुजरकर अल्लाह पाक के करीब होने का रास्ता दिया जाता है। ऐसा था कि मैं आप लोगों को बताऊंगी अपने माजी की कुछ बातें जो कि मैंने अपनी जिंदगी में सरवाइव की और उसके बाद जो मेरे साथ हुआ और फिर जैसे कि मेरी जिंदगी में मौजे हुए वो मैं आपको बताना चाहूंगी। ऐसा था कि आज से तकरीबन अगर 8 साल पहले की बात की जाए तो मैं जिस यूनिवर्सिटी में पढ़ती थी वहां पर एक इंसान से मुलाकात हुई। बहुत ही अच्छे इंसान थे, दीनी तालीमात रखते थे और बहुत ही ज्यादा कह लो कि हर लड़की के आइडियल बन चुके थे, लेकिन मेरे दिल में कभी भी उनके लिए कोई भी ऐसा ख्याल नहीं आया। इवन के वो मुझे पसंद करते थे, लेकिन मैं जो हूँ अपने काम से काम रखती थी, ज्यादा किसी से बात नहीं किया करती थी क्योंकि हमारे घर का माहौल बहुत ज्यादा स्ट्रिक्ट था। अब ऐसा हुआ कि मेरे घर वाले जो है, जैसे कि मेरी डिग्री कंप्लीट होने वाली थी तो मेरे लिए रिश्ते वगैरह देख रहे थे, तो उन्हीं दिनों फूफो की तरफ से भी मेरे लिए बार बार रिश्ता आ रहा था, लेकिन मेरे अब्बू जो है वो नहीं चाहते थे कि मेरा या मेरी बहनों का रिश्ता खानदान में किया जाए, क्योंकि भाई का रिश्ता भी आउट ऑफ फैमिली हुआ था। तो इसीलिए अब्बू की यही प्रेफरेंस थी कि बहनों का रिश्ता भी यानी कि बेटियों का रिश्ता भी जो है वो बाहर ही करेंगे, आउट ऑफ फैमिली। फिर ऐसा हुआ है कि उन्हीं दिनों इन्होंने मुझे अप्रोच किया कि वो मुझसे शादी करना चाहते हैं, लेकिन मैंने उन्हें बहुत ही ज्यादा जो है हार्शली रिएक्शन दिया और मैंने उन्हें कह दिया कि आपने ऐसा सोच भी कैसे लिया, जबकि मैंने आज तक आपको कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया, आपकी किसी बात का जवाब नहीं दिया, आपने मुझे ऐसी हिम्मत भी कैसे की कि आप मुझे प्रपोज कर सकते हैं। बहरहाल उनका कोई गलत पर्पस नहीं था, उन्होंने मुझे निकाह के लिए अप्रोच किया, सर्कमस्टेंसेस को देखते हुए इसीलिए इनकार पर इनकार करती रही। बहरहाल 1 साल का जो सफर था जो कि उनके साथ गुजारा तो सही यूनिवर्सिटी में, लेकिन जाहिर है वो लास्ट ईयर था हम लोगों का, बहुत मुश्किल वक्त था। अब सामने एक इंसान को बार बार देखना और वो सारी बातें याद आ जाना कि कितनी तकलीफ से मैंने उस इंसान को हार्शली रिएक्शन देते हुए इनकार किया है, लेकिन फिर भी वो इंसान उफ तक नहीं कर रहा, कोई बात नहीं कर रहा, किसी को उसने कुछ नहीं बताया कि मैंने उसको कितना कुछ कह दिया है। अब कहीं ना कहीं पर दिल में ये सारे रिग्रेट थे और उसके बाद ऐसा हुआ कि पता ही नहीं चला, अल्हम्दुलिल्लाह यूनिवर्सिटी भी कंप्लीट हो गई और अच्छे नंबर्स के साथ हम लोगों ने अपनी अपनी डिग्री को पास भी कर लिया। फिर ऐसा था कि सब लोग अपने अपने जाहिर है कहते थे कि अब जॉब करनी है और हम लोगों ने एक ग्रुप बनाया हुआ था जिसमें हमारी डेली कॉन्वर्सेशन होती थी, जिसमें वो भी ऐड थे और मैं भी ऐड थी। तो कभी कोई कहता था कि अब ये जॉब करनी है, ये जॉब करनी है, तो मैंने भी एक दिन कह दिया कि मैं तो जॉब नहीं हो सकता है, मैं तो शादी ही कर लूं क्योंकि घर वाले नहीं मानेंगे। अब उन्होंने मुझे उस टाइम उस पर रिप्लाई दिया कि इतनी जल्दी भी क्या है शादी करने की, शादी भी तो हो ही जाएगी, लेकिन पहले अपना फ्यूचर बनाना ज्यादा जरूरी है। डिग्री इसलिए तो हासिल नहीं की थी कि उसको रख लिया जाए और आगे कुछ किया ही ना जाए। मैंने उन्हें वहीं पर आंसर दिया उसी ग्रुप में, और सब लोग हमारी कॉन्वर्सेशन पढ़ भी रहे हैं कि ये लोग आपस में लड़ने क्यों लगे हैं। तो मैंने कहा कि आपको मेरी फिक्र करने की जरूरत नहीं है, मेरी फिक्र करने के लिए मेरे पेरेंट्स मौजूद हैं, आप अपने काम से काम रखें। और मैंने उस दिन उस ग्रुप को क्विट कर दिया। अब ऐसा हुआ कि उन्होंने मुझे पर्सनली बहुत ज्यादा कांटेक्ट किए, मैसेजेस किए, लेकिन मैंने उन्हें आंसर नहीं दिया क्योंकि मुझे बस अजीब सा लग रहा था कि पता नहीं बस उनको मैं किस तरीके से आंसर दूं, क्या करूं, जिसे कहते हैं ना कि आप ही कंफ्यूज सा हो जाना। तो मेरे साथ भी ये सब कुछ हो रहा था। अब ऐसा हुआ कि उन्होंने एक दिन जो है अपनी अम्मी को डायरेक्टली हमारे घर भेज दिया, जबकि मुझे पता भी नहीं था कि वो जो है इस पर्पस के लिए अपनी अम्मी को भेज रहे हैं, और मैं तो आज तक उनकी अम्मी से मिली भी नहीं थी, ना ही उन्हें जानती थी। बहरहाल वो आंटी जब हमारे घर आई तो मुझे लगा कि मेरी अम्मी की कोई दोस्त है, लेकिन मेरी अम्मी ने कहा कि बेटा ये तो तुम्हारे
یونیورسٹی کے کسی فیلو نے اپنی مدر کو بھیجا ہے تمہارے رشتے کے سلسلے میں۔ مجھے اتنا برا لگا اور میں نے کہا کہ انہوں نے ایسی ہمت کی بھی تو کی کیسے۔ میں خیر اپنے روم میں اوپر آئی اور میں نے آ کر ان کو بہت زیادہ باتیں سنائی۔ میں نے کہا کہ آپ نے کیسے ہمت کی ہے کہ اپنی امی کو بھیجا ہے، اور بس پھر آپ ہی ظاہر ہے ان کی امی اتنی اچھی تھی کہ میرے گھر والے تو ان کی امی پر ہی فدا ہو گئے، اور انہوں نے کہا کہ بس یہیں پر رشتہ کرنا ہے تمہارا، جبکہ آپ ہی میں نہیں چاہتی تھی۔ بہرحال آپ ہی ایسا ہوا کہ میرے گھر والوں نے کہا کہ چلو تم تھوڑا ٹائم لے لو، لیکن دیکھو یہ رشتہ بہت اچھا ہے، اتنی آئیڈیل فیملی ہے، بچہ بھی اتنا اچھا ہے جس کا رشتہ لے کر اس کی مدر خود آئی ہیں اتنی محبت کے ساتھ، تو تمہیں کیا مسئلہ ہے۔ میری شاید آپ ہی پہلی فیملی ہوگی جس کو کوئی اعتراض نہیں تھا پسند کی شادی کرنے پر، کیونکہ میرے گھر والے تو آپ ہی چاہتے تھے کہ بس کہیں پر بھی اچھی جگہ پر میری شادی ہو جائے، اور یہ میں نے نہیں کبھی سوچا تھا کہ اگر میری یونیورسٹی سے کوئی پروپوزل آئے گا تو یہ لوگ ایکسپٹ کر لیں گے، کیونکہ میرے سامنے تو ہمیشہ ایک الگ ہی جو ہے پکچر تھی گھر والوں کی کہ میرے گھر والے بہت سخت ہیں۔ بہرحال میں نے جب اپنے گھر والوں کا یہ چہرہ دیکھا تو میں خود حیران رہ گئی کہ میں نے ایک انسان کو اتنی تلخ باتیں بولی صرف اور صرف ان کے لیے کہ میرے گھر کا ماحول ایسا نہیں ہے یا جو بھی ہے۔ بہرحال مجھے بہت زیادہ امبیرسمنٹ ہوئی، لیکن انہی دنوں میں بہت زیادہ پریشان بھی تھی کہ میں کیا کروں، کس طریقے سے اللہ تعالیٰ سے مدد مانگوں۔ تو پھر میں جو ہوں بس اپنی ایک دوست ہے ان سے ڈسکشن کر لیا کرتی تھی کبھی کبھار، جب بھی اپنے کسی بھی لائف کے میٹر میں پریشان ہوتی تھی تو انہوں نے مجھے کہا کہ کیوں فکر کرتی ہو، اللہ تعالیٰ سے دعا کرو، اور عشاء کی نماز کے بعد 2 نوافل صلاۃ الحاجات کے پڑھنا، اور تم جو ہو اللہ تعالیٰ سے زیادہ استغفار پڑھ کر دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ تمہارے حق میں بہترین فیصلے کر دے۔ آپ ہی وہاں سے میرا صلاۃ الحاجات کے نوافل کا سفر شروع ہوتا ہے، لیکن پھر ایسا ہوا کہ آپ ہی اللہ تعالیٰ سے دعا تو کرتی جا رہی تھی، آپ ہی پھر دل میں خود بخود ہی انہی کا خیال آنے لگ گیا، اور بار بار خیال آتا تھا کہ دعا کرو، اس کے بارے میں دعا کرو، اللہ تعالیٰ تمہارے حق میں سب ٹھیک کر دیں۔ اب آپ ہی ایسا تھا کہ میری فیملی بھی راضی تھی، سب کچھ راضی تھے، لیکن میرا دل نہیں راضی ہو رہا تھا، اور پتہ نہیں بس آپ ہی میں کیوں پریشان تھی۔ میرے اندر ایک امبیرسمنٹ تھی کہ میں نے اس ٹائم کیوں انکار کیا، کہ اگر میرے گھر والوں نے مان ہی جانا تھا تو میں کیوں بری بنی، لیکن آپ ہی میں ان چیزوں کو ایکسپٹ نہیں کرنا چاہ رہی تھی کہ جو ہو گیا ہے وہ تو ہو گیا ہے، اب تم شکر کرو کہ کم از کم تمہارے گھر والوں نے کوئی بھی ایشو کریٹ نہیں کیا اور وہ لوگ مان گئے ہیں، لیکن بس آپ ہی اس ٹائم سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی۔ اب ایسا ہوتا ہے کہ اس ٹائم میں اتنی پریشان تھی کہ میں صلاۃ الحاجات کے نوافل ریگولر پڑھا کرتی تھی، اور پھر ایک دیر انہوں نے مجھے کسی ان نون نمبر سے کال کر کہا کہ میں آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں، پلیز فون بند مت کرنا۔ میں نے آپ ہی ان سے جو ہے اس ٹائم بات کی، کیونکہ بس پھر آپ ہی میں نے انہیں کہا کہ چلیں میں آپ کو کال کرتی ہوں، لیکن پہلے میں عشاء کی نماز پڑھ لوں، اس کے بعد میں آپ کو خود کال کر لوں گی۔ میں نے عشاء کی نماز پڑھی، 2 نوافل صلاۃ الحاجات کے پڑھے، اور آپ ہی میں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اللہ تعالیٰ میرے دل کی جو حاجت ہے وہ تو آپ جانتے ہیں کہ میں کرنا تو چاہتی ہوں، لیکن اللہ تعالیٰ میرے اندر کی امبیرسمنٹ کو ختم کر دیجئے، اور مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ میں اپنے لیے کیا فیصلہ کروں۔ آپ ہی تھوڑی سی کنفیوزنگ سٹوری ہوگی میری، لیکن جیسے کہ کنفیوزنگ سٹوری ہے ایسے ہی کہیں نہ کہیں پر میں بھی کنفیوز تھی۔ پھر ایسا ہوا کہ اس وقت میں نے نماز پڑھی، صلاۃ الحاجات کے نوافل پڑھے، استغفر اللہ کی کثرت کی، اللہ تعالیٰ سے دعا کی۔ پھر ایسا ہوا کہ میں نے عشاء کی نماز کے بعد انہیں کال کی، تو انہوں نے مجھے اتنے اطمینان سے تسلی سے سمجھائی ساری بات کہ مجھے آپ وجہ بتائیں کہ مجھ سے شادی نہ کرنے میں آپ کو کیا مسئلہ ہے۔ میں نے انہیں کہا کہ مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن میں نے آپ کو جب انکار کیا تھا تو میں نے یہ سوچ کر انکار کیا تھا کہ میرے گھر والے نہیں مان سکتے، کیونکہ میرے سامنے میرے گھر والے بہت زیادہ جو ہے اسٹرکٹ تھے، اور انہوں نے جب آپ کی امی آئی تو فٹ سے آپ لوگوں کو ہاں کر دی، اور بھی نہیں کر پا رہی ہوں کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ میرے گھر والے کہیں نہ کہیں پر میرے لیے کوئی ایسا فیصلہ نہ کر دیں جس کی وجہ سے کل کو وہ مجھے تانے دیں۔ اب آپ ہی وہ میری اتنی سیریس بات کو سننے کے بعد ہنسنے لگ گئے، اور انہوں نے کہا کہ آپ کو کیا ہو گیا ہے، آپ کیوں اتنی کنفیوز ہیں، آپ کو جو ہے نا سمجھ نہیں آ رہی ہے، لیکن میں آپ کو کہنا چاہتا ہوں آپ فکر نہیں کریں، آپ جیسا کہیں گی میں ویسا کر لوں گا۔ اگر آپ یہاں تک کہیں گی نا کہ ہم لوگ خود انکار کر دیں، میں انکار بھی کر دوں گا، لیکن آپ مجھے صرف ریزن دے دیں۔ اب آپ ہی میں خاموش تھی، میرے دل میں ایک دم سے عجیب سی آپ ہی کیفیت ہوئی کہ میں نے اگر انہیں کہہ دیا کہ آپ انکار کر دیں تو میں کیوں کہوں گی ان کو انکار کرنے کے لیے۔ ایک انسان مجھ سے بے انتہا محبت کر رہا ہے، یونیورسٹی کی ہر لڑکی ان سے شادی کرنا چاہ رہی تھی، دینی طور پر یہ اتنے اسٹرانگ ہیں، تو مجھے کیا ضرورت ہے، کیا کمی ہے اس انسان میں۔ بہرحال آپ ہی وہ جو ہے تھرسڈے نائٹ تھی، مجھے آج بھی یاد ہے کہ میں نے ان کو شادی کے لیے ہاں کر دی، اور اللہ پاک کا بہت بہت شکر
شکر ہے کہ یہ 8 سال کا سفر جو ہے میرا گزرا ہے الحمدللہ ان کے ساتھ، اور ہماری شادی کو 8 سال ہو چکے ہیں، بہت اچھے سے زندگی ہم دونوں گزارے ہیں۔ بس یہ کہنا چاہتی ہوں کہ کبھی کبھار کچھ آزمائشیں انسان کو کہیں نہ کہیں پر کنفیوژن کی طرف لے جاتی ہیں، لیکن ہم نے اللہ پاک سے مدد مانگتے رہنا ہے۔ جیسے کہ میں نے صلاۃ الحاجات کے نوافل پڑھے، اللہ تعالیٰ سے مدد مانگی، تو میں جن چیزوں میں کنفیوز ہو چکی تھی، مجھے لگتا تھا کہ میرا مذاق بنایا جائے گا، میرے ساتھ کچھ غلط نہ ہو جائے، اور میں ڈرتی بھی تھی کہیں نہ کہیں پر کہ پتہ نہیں ان فیوچر کوئی میرے ساتھ غلط کر دیا تو کیا ہو جائے گا، اور میرے ساتھ کہیں اپنا کوئی میرا فیصلہ غلط نہ ہو جائے، کیونکہ ہمیشہ کہیں نہ کہیں پر میں نے جو ہے دوسروں کے فیصلوں کو ہی اپنی زندگی میں ایکسیپٹ کیا ہے۔ کہا جائے تو یہ ارینج پلس لو میرج ہے، کیونکہ ان کی طرف سے لو تھی تو میری طرف سے ارینج تھی، کیونکہ میرے گھر والوں کو تو ان کی امی نے اتنا اچھا کوئی امپریس کیا تھا، اور آج بھی میں اپنی ساس کو کہتی ہوں کہ پتہ نہیں کیا دم کر گئی تھی کہ میرے گھر والے تو آپ کی محبت کے بارے میں پتہ نہیں کیا کیا کہتے تھے، اور آپ کے لیے کیا الفاظ استعمال کرتے تھے کہ ایسی خاتون ہم نے آج تک نہیں دیکھی۔ اور واقعی میں قرت آپ یقین کریں کہ میرے گھر والے تو مجھ سے محبت کرتے ہی ہیں، لیکن میری ساس نے مجھے ایسے محبت دی ہے جیسے وہ میری بیسٹ فرینڈ ہیں، اور مجھے واقعی میں اس طرح کی دوست مل گئی ہے جو مجھے سنتی بھی ہیں، اور یقین کریں کہ میں اپنے ہسبینڈ کی ہر بات اپنی ساس کو بتاتی ہوں، مجھے سننے کے بعد وہ حل بھی دیتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ اپنا کرم فرمائے اور سب کے لیے آسانیاں کریں۔ یہ جو 8 سال کا سفر ہے یہ اللہ تعالیٰ نے میری زندگی میں بہت خوبصورتی کے ساتھ گزارا ہے۔ اور سیکنڈ میریکل جو میرے لیے ہوا ہے صلاۃ الحاجات کے نوافل پڑھنے سے، آپ کی ویڈیوز دیکھنے سے، وہ میں بتانا چاہوں گی۔ جیسے کہ آپ کی میریکل سٹوریز اس طرح سے سامنے آئیں کہ میں جو ہوں تقریباً اپنی شادی کے 6 سال بعد بیبی کنسیو نہیں کر پا رہی تھی، بہت زیادہ پریشان تھی۔ کافی ساری ویڈیوز جو ہے میں یوٹیوب پر سرچ کیا کرتی تھی کہ اللہ تعالیٰ میری دعا کو سن لے۔ میں صلاۃ الحاجات کے نوافل بھی ڈیلی پڑھتی تھی، اور ساتھ ہی ساتھ آپ کی ویڈیوز کے تھرو جو ہے میں نے سورہ یوسف بھی پڑھنی شروع کی۔ اور جیسے کہ آپ کی ایک ویڈیو ہے جس میں کلونجی کے دانوں کا ذکر ہے، تو میں نے اسی طریقے سے کچھ دانے خود کھانے شروع کیے، اپنے ہسبینڈ کو کھلانے شروع کیے، تو اللہ تعالیٰ نے الحمدللہ اللہ پاک نے کرم کیا۔ اللہ تعالیٰ نے مجھے بہت ہی پیاری سی بیٹی سے نوازا ہے، میں نے عائشہ رکھا ہے۔ اللہ پاک کا بہت بہت کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھ پر کرم کیا ہے۔ میں یقین کرے اتنا شکر ادا کرتی ہوں کہ میرے ان لاز، میرے گھر والے اتنے اچھے تھے۔ اللہ تعالیٰ کا بہت شکر ہے کہ انہوں نے مجھے ان سالوں میں کبھی جو ہے پریشان نہیں کیا، ایون کہ مجھے تنگ نہیں کیا کہ تمہیں جو ہے بیبی نہیں ہو رہا، اس ساتھ یہ مسئلہ ہے وہ مسئلہ ہے، لیکن اللہ پاک نے مجھ پر کرم کیا۔ اگر میری شادی کہیں اور ہو بھی جاتی تو پتہ نہیں میری زندگی میں اور کتنا کچھ ٹف مجھے دیکھنا پڑتا، اور میرے ان لاز مجھے کتنا پریشان کرتے، لیکن یہ 8 سالوں کی جو میری جرنی ہے، جو کہ اللہ پاک نے میرے لیے معجزات کیے ہیں، میری دعاؤں کو قبول کیا ہے، اور مجھ جیسی کم عقل لڑکی کا اللہ تعالیٰ نے ساتھ دیا۔ الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا بہت بہت شکر ہے کہ آج اللہ پاک نے مجھے ہر خوشی سے نوازا ہے۔ اسی لیے میں چاہتی ہوں کہ آپ کے چینل کے تھرو میں یہ میسج دوں، اپنی ویڈیوز میں کہتی ہیں کہ اللہ پاک کے ساتھ اپنے تعلق کو مضبوط بنائیں، اللہ تعالیٰ ضرور ساتھ دیتے ہیں، تو یقین جانے اللہ تعالیٰ نے میرے زندگی میں ہر جگہ پر میرا ساتھ دیا، کبھی مجھے گرنے نہیں دیا، میرے حق میں ہر فیصلہ میرے لیے بہترین کیا۔ اللہ پاک کا بہت بہت شکر ہے۔ آپ کی پیاریوں کو بھی کہنا چاہتی ہوں کہ زندگی میں کبھی بھی کوئی بھی مشکل آئے، بڑی سے بڑی پریشانی کیوں نہ آ جائے، لیکن اللہ پاک سے دعا کرے، اللہ تعالیٰ ہی آسانیاں کرنے والے ہیں اور دعاؤں کو قبول کرنے والے ہیں۔ بے شک اللہ تعالیٰ نے صلاۃ الحاجات کے نوافل پڑھنے سے میرے لیے آسانیاں کی، میری دعاؤں کو قبول کیا، اور سورہ یوسف پڑھنے سے اللہ تعالیٰ نے مجھے بہت ہی پیاری بیٹی سے نوازا، اور اللہ تعالیٰ کا مجھ پر کرم ہوا ہے۔ الحمدللہ اپنی دعا میں مجھے اور میری فیملی کو یاد رکھیے گا، ہمیں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ سبحان اللہ، جزاک اللہ میری پیاری بہن، بہت بہت شکریہ۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، اللہ پاک ایمان میرے، اور اللہ تعالیٰ آپ کے لیے بہتر سے بہترین معاملات کرے، آنے والی زندگی میں بھی اللہ تعالیٰ آپ کو آپ کی بیٹی کی خوشیاں نصیب فرمائے، آپ اپنے گھر میں ہمیشہ خوش رہے، آمین ثم آمین۔ تو میری پیاریوں، عشاء کی نماز کے بعد یہ صلاۃ الحاجات کے نفل پڑھتی تھی اور استغفار کا ذکر کرتی تھی، زیادہ سے زیادہ اللہ تعالیٰ سے دعا کری تھی۔ اللہ تعالیٰ نے بہترین فیصلے ان کے لیے کیے جو کہ شاید یہ بھی نہیں کر پا رہی
थी और सोच भी नहीं पा रही थी, लेकिन अल्लाह ताला ने इनके लिए भी जो है बहुत बेहतरीन सोचा हुआ था अल्हम्दुलिल्लाह। और अल्लाह पाक ने इनको जो है 6 साल बाद बहुत ही प्यारी बेटी से नवाजा है, जो 8 साल हो चुके हैं इनकी शादी को, और बहुत ही प्यारी सी प्यारी गुड़िया है जिनकी पिक्चर भी इन्होंने मुझे दिखाई थी। अल्लाह पाक उसका नेक नसीब करे और अल्लाह ताला सबके लिए आसानियां फरमाए और अपना करम फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। तो मेरी प्यारियों, अब जो सेकंड मिरेकल स्टोरी है, मिरेकल ऑफ या वदूदो, वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगी। और ये मेरी प्यारी बहन लिखती हैं, अस्सलामु अलैकुम, उम्मीद करूंगी कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। मैं आपको अपनी बहन की मिरेकल स्टोरी बताना चाहती हूँ, जो कि आप ही उन्होंने मुझे कहा है कि मैं आपको उनकी मिरेकल स्टोरी लिखकर भेजूं। वो आपकी मिरेकल स्टोरीज को तकरीबन 2 साल से सुनती हुई आ रही हैं और अल्लाह पाक ने उन पर करम किया है कि वो जिसको अपनी दुआ में मांग रही थी, लेकिन आप ही वो कमिटमेंट नहीं दे पा रहे थे और वो आगे से आप ही को इग्नोर करने लग गए थे, बात नहीं करते थे उनसे। इसीलिए मेरी बहन बहुत ज्यादा परेशान रहने लग गई थी और उसने आप ही हर तरह की कोशिश की, लेकिन आप ही वो इंसान जो है शादी की कमिटमेंट पर नहीं आ रहे थे और वो हमेशा मेरी बहन को बस टाल दिया करते थे और बात ही नहीं करते थे। अब ऐसा हो गया था कि मेरी बहन बहुत ज्यादा डिप्रेशन में जा रही थी और आपकी वीडियोस उसके लिए जैसे कि वसीला बन चुकी थी। अल्लाह पाक का शुक्र है कि वो नमाज पढ़ती थी, मुकम्मल कुरान पाक को उसने तर्जुमे के साथ लास्ट ईयर के रमजान में कंप्लीट पढ़ा। जैसे जैसे आपकी वीडियोस आती थी वो अल्लाह उस समद भी पढ़ रही थी, सूरह यूसुफ भी पढ़ रही थी। और एक दिन जब आपकी मिरेकल स्टोरी है मिरेकल ऑफ या वदूदो, तो उसने भी फजर की नमाज के बाद 1000 मरतबा या वदूदो अव्वल आखिर दरूद इब्राहिम के साथ पढ़ना शुरू किया। तो अल्लाह पाक ने करम किया कि उन्होंने कमिटमेंट मेरी बहन को दे दी। अल्हम्दुलिल्लाह उनके साथ जो है निकाह हो चुका है मेरी बहन का और इंशाल्लाह इसी साल जो है अब रुखसती भी होगी। बस अल्लाह ताला खैर और आफियत के साथ सब कुछ बेहतरीन कर दे आगे भी। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मेरी बहन की मिरेकल स्टोरी जिस तरह से मुकम्मल हुई है, दुआ कबूल हुई है, अल्लाह ताला सबकी दुआओं को कबूल करे और उसके लिए आसानियां करे। आपकी वीडियोस को रेगुलर मैं भी सुनती हूँ, आप भी दुआ कीजिएगा कि अल्लाह ताला मेरे लिए भी आसानियां कर दे, मुझे एक अच्छी और बेहतरीन जगह पर जॉब मिल जाए, मैं अपने घर वालों के लिए कुछ करना चाहती हूँ। अल्लाह ताला मेरा साथ दें, अल्लाह ताला अपना करम रखें और अल्लाह ताला बेहतरीन करे। मैं भी अपनी मिरेकल स्टोरी आपको इंशाल्लाह बहुत जल्द भेजूंगी। अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज। सुभान अल्लाह, जज़ाकल्लाह मेरी प्यारी बहन, बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, अल्लाह पाक की ईमान में रहें, आप भी और आपकी बहन भी, आमीन सुम्मा आमीन। तो मेरी प्यारियों, इनकी बहन जो है फजर की नमाज के बाद 1000 मरतबा या वदूदो पढ़ रही थी अव्वल आखिर दरूद इब्राहिम के साथ। अल्हम्दुलिल्लाह जहां पर शादी करना चाह रही थी, जहां पर कमिटमेंट नहीं हो पा रही थी, वहां पर उनका निकाह हो चुका है। इंशाल्लाह अल्लाह ताला ने चाहा तो इस साल इंशाल्लाह उनकी रुखसती भी होगी खैर और आफियत के साथ। अल्लाह ताला सारे मामलात हल फरमाए और अपनी दुआ में इनकी बहन को इनको याद रखिएगा और अल्लाह ताला इन बहन के लिए भी बेहतरीन असबाब बनाए और खैर और आफियत के साथ जो है इनको अच्छी जॉब मिल जाए इंशाल्लाह, आमीन सुम्मा आमीन। और मेरी प्यारियों, जहां जहां पर मेरी आवाज को सुना जा रहा होता है, मेरी हमेशा आप सब के लिए दिल से दुआ होती है, अल्लाह सुब्हान व तआला आप सबके लिए मौजज़ात करे, सबके दिल की दुआओं को कबूल फरमाए। अल्लाह सुब्हान व तआला मेरी उन बहनों को नेक और सालिहा और फरमा बरदार औलाद अता फरमाए जो मुझे औलाद की दुआ के लिए कहती हैं और जिनकी औलाद अल्लाह सुब्हान व तआला उनकी औलाद को नेक बनाए, फरमा बरदार बनाए, हसनैन को भी नेक और फरमा बरदार बनाए, एहसास करने वाला बनाए। अल्लाह सुब्हान व तआला सबकी परेशानियों को, मुश्किलात को दूर फरमाए, सबके घरों के रिज़्क़ में बरकत अता फरमाए, रहमत बरकत फजीलत नाजिल फरमाए। और अल्लाह सुब्हान व तआला हम सब से राजी हो जाएं। कोई गलती कोताही हो गई हो तो अल्लाह सुब्हान व तआला मुझे माफ़ फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। मेरी प्यारी अपना बहुत बहुत सारा ख्याल रखें, हसनैन और मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा, हमेशा हंसती मुस्कुराती रहें, अपने लिए भी अच्छा सोचें, दूसरों के लिए भी अच्छा सोचें। यहीं पे आज इस वीडियो को एंड करना चाहूंगी। अल्लाह हाफिज।